ان کے ڈاکٹرز ان کو اجازت نہیں دیتے کہ وہ سفر کریں اور ان کا علاج جو ہے وہ جاری ہے. اور پھر یہاں پہ پاکستان میں سچی بات ہے کہ انہیں انصاف جو ہے جس کے وہ حقدار تھے, اور کوئی بھی پاکستانی شہری جس کا حقدار ہو سکتا ہے, اس سے تو وہ محروم رہے. وہ پہلے بھی پاکستان سے جبری طور پر جلا وطن کیے گئے اور انہوں نے کوشش کی پاکستان واپس آنے کی, اور وہ سپریم کورٹ میں آج بھی کنٹیمپٹ کی فائل جو ہے موجود ہے کہ جب کنٹیمپٹ آف کورٹ کی گئی انہوں نے ملک سے جبری طور پر واپس بھیجا مشرف نے. تو اگر وہ اس جبر کے دور میں واپس آتے رہے ہیں تو اب بھی جب بھی ان کے صحت کے معاملات درست ہوں گے وہ پاکستان آئیں گے, ضرور آئیں گے. جیسے وہ اپنے بچوں کی سلامتی کی دعا کرتی تھیں, ہم سب کے لیے بھی اسی طرح دعا کرتی تھیں. ایک شفیق خاتون تھیں, وہ محبت کرنے والی خاتون تھیں, عبادت گزار تھیں, جو بیشتر وقت اپنا زندگی کا عبادت میں صرف کرتی. میں نے ان کے منہ سے جو الفاظ سنے وہ یہ تھے کہ نواز, تم جس چیز کو حق سمجھو اس پر پھر ڈٹ جانا,